जब तक हम इसके ऊपर काबू नहीं पाते तब तक हम कोई पब्लिक गैदरिंग नहीं करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी ऑर्डर है, लोगों की जानों को खतरे में डाल रहे हैं, इसलिए हम बिल्कुल इसकी इजाजत नहीं देंगे। कोई फायदा नहीं होना है जलसे जुलूस से, कोई किसी को एनआरओ नहीं मिलने लगा, जितने मर्जी आप जलसे जुलूस कर ले। सारे बड़े बड़े कब्जा ग्रुप के पीछे जा रहे हैं। अभी आपको लाहौर के कब्जा ग्रुप की आवाजें सुनेंगे, अभी आप चीखों की आवाजें सुनेंगे, और ये सारे मिले हुए थे। कब्जा ग्रुप्स को पॉलिटिकल पार्टीज इनको बैक कर रही थी, ये उनके जलसे कराते थे, उनको इलेक्शन में पैसे देते थे। प्राइम गवर्नमेंट की जमीनों के ऊपर उन्होंने कब्जे किए हुए हैं। कई पॉलिटिशियंस ने बड़े बड़े प्लाजा बनाए हुए हैं, गवर्नमेंट की अरबों रुपए की जमीनों के ऊपर प्लाजे बनाए हुए हैं। इन सब के पीछे हम जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वासमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज के इस प्रोग्राम में जो दो मौज़ूआत होंगे वो बहुत अहम है, खास करके आज वजीर आजम लाहौर में हैं और लाहौर में उन्होंने जो फरमाया वो हमने आपको सुनाया, जिसमें उन्होंने कहा कि मजीद अपोजिशन के लोगों की गिरफ्तारियां अमल में लाई जाएंगी और एंटी करप्शन और खास करके जो लैंड ग्रैबर्स हैं, जो लैंड माफिया है, जिनको के सपोर्ट कर रहे थे अपोजिशन या सियासतदान, कुछ सियासतदान, उनके ऊपर भी जो है वो अब हाथ डाला जाएगा। ये याद रहे कि अपोजिशन अपना बड़ा शो करने जा रही है मुल्तान में, और उसके बाद 13 दिसंबर को वो बड़ा शो पंजाब में यानी लाहौर में होगा, जिसकी की तैयारियां अपोजिशन जमातें और खास करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज लाहौर के अंदर कर रही है। इससे पहले भी कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं, लेकिन आज मुल्तान के अंदर एक रैली निकाली गई थी जो कि जलसे से पहले की है, और इतवार को जलसा वहां पे होगा, जिसमें कि अली मूसा गिलानी साहब जो कि यूसुफ गिलानी साहब के साहबजादे हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। इससे पहले उनके साहबजादे गए और उन्होंने कहा कि आप हमें गिरफ्तार करें अगर आपको हमारे से कोई शिकायत है, लेकिन उस वक्त गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। अलबत्ता कुछ जो FIR वगैरह काटी गई उसमें मुख्तलिफ इल्जामात जो हैं वो उनके ऊपर लगाए, जो बहुत ही मामूली नौयत के हैं, लिहाजा लेकिन जो गिरफ्तारी हुई है उसके बाद से ऐसे लगता है कि मुल्तान का जो जलसा है उसको रोकने के लिए पूरी कोशिश की जाएगी, और अपोजिशन यही कह रही है कि मुल्तान के जलसे के तनाजुर में ही ये गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। क्या मजीद गिरफ्तारियां होंगी, क्या महाजराई होगी, क्या? और आज प्राइम मिनिस्टर ने वाज़ेह अल्फाज में कह दिया कि लाहौर के अंदर जो है और बाकी भी हम कोई जलसा नहीं होने देंगे, और इंतजामी तौर पर भी जो हमारी जो कार्रवाई है वो हम करेंगे। तो क्या अपोजिशन कहती है हमने जलसे करने ही करने हैं, कोरोना की सिचुएशन भी खराब है, लेकिन अगर अपोजिशन ये कहती है कि हमने जलसे करने और हुकूमत कहती है नहीं करने, तो जाहिर है कि महाजराई किसी कैफियत जो है वो पैदा हो सकती है। इस पे हम बात करेंगे कि अगर हुकूमत को जलसों से कोई वाकई खतरा नहीं है तो ये पकड़ धकड़ और गिरफ्तारियां क्यों है, और क्या हुकूमत को जलसों से कोई खतरा हो सकता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और खास करके अपोजिशन के बयानिए के हवाले से गुजरते दिन के साथ ये कहा जा रहा है कि मध्यम पड़ता चला जा रहा है, और खास करके पेशावर में भी मियां नवाज शरीफ ने खिताब नहीं किया था, खैर उस दिन उनकी वालदा का भी इंतकाल हो गया, लेकिन कहा यह जा रहा है कि उससे पहले ही फैसला कर लिया गया था कि उन्होंने खिताब नहीं करना। तो होगा क्या, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और एक और अहम डेवलपमेंट डिप्टी चेयरमैन सेनेट जनाब सलीम मांडवीवाला साहब की तरफ से देखने को मिली है, जिन्होंने चेयरमैन नैब के खिलाफ तहरीक इस्तेहकाक जमा करवा दी है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। इस्तेहकाक कमेटी क्या बुलाएगी चेयरमैन नैब को, इरफान मंगी साहब को, या किसको बुला सकती है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ आज बड़ा मुअज़्ज़ज़ पैनल मौजूद है। जनाब हाफिज अब्दुल्ला साहब पाकिस्तान जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर रह चुके हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब कमर जमान कायरा साहब जो कि पंजाब के इस वक्त करता धरता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और हमें लाला मूसा से ज्वाइन करें, बहुत बहुत शुक्रिया कायरा साहब। हमारे साथ होंगे जनाब आबिद शेर अली साहब लंदन से, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साबिक रुकन कौमी असम्बली भी हैं, वजीर भी हैं, और लंदन में ज़ाहिर इस वक्त पॉलिटिक्स सारी जमा हुई है, तो उनसे भी बात करेंगे। और लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे बहुत मोहतरम जनाब सेनेटर मोहसिन अजीज साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं DSNG पे। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। हम कुछ पेश मंजर जो है वो जानना चाहते हैं कि होगा क्या। कायरा साहब आपसे शुरू करना चाहती हूँ क्योंकि अली मूसा गिलानी की गिरफ्तारी हुई है, अभी बिलावल साहब ने भी उस पर बहुत ज्यादा रिएक्ट किया है। क्या आपको लगता है कि ये आप जलसा कह रहे हैं कि हमने करना है और हुकूमत कहती है आपने वजीर आजम को सुना के नहीं करना, होगा क्या सर, महाजराई की तरफ बढ़ रहे हैं? देखिए आसमान महाजराई तो हुकूमत पिछले 2.5 साल से कर रही है। पहले दिन से अपोजिशन हुकूमत को तावन का हाथ दे रही है और हुकूमत उस हाथ को झटकते हुए गालियां दे रही है। ये तो पहले दिन से गवर्नमेंट का वतीरा है, असेंबलियों के अंदर भी असेंबलियों के बाहर भी। और सिर्फ एक चीज के नाम पे कि जी कोई एनआरओ नहीं होगा, कोई एनआरओ नहीं होगा, कोई एनआरओ नहीं होगा,
تو بھائی کون NRO مانگ رہا ہے؟ ہم کہہ رہے ہیں آپ اپنا اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس تو کریں. اس کا کیا اس میں کون سی اچیومنٹ ہے؟ اگر آپ 2.5 سال کے بعد 3 سال کے بعد آج پھر کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا پروسیکیوشن بڑا کمزور ہے، نیب کے قوانین ٹھیک نہیں ہے، تو آپ نے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کیا کیا؟ آپ نے بہت سارے قوانین درست کیے، اس کو بھی ٹھیک کر لیا ہوتا. اگر اس میں کوئی رکاوٹ تھی تو ٹھیک کر، یعنی آپ نے کیا کچھ نہیں، صرف اور لوگوں کو آپ دھمکیاں دے رہے ہیں. اب آسمان سوال یہ ہے، اس وقت ملک میں ایک وبا ہے، تیزی سے پھیلی ہے، بالکل اس میں کوئی شک نہیں. لیکن ایک طرف آپ حکومت کہتی ہے کہ جی اب اس کے ساتھ ہم نے زندہ رہنا ہے، بازار آپ کے کھلے ہیں، وزیر اعظم صاحب آپ خود میٹنگیں بڑی بڑی کر رہے ہیں، کانفرنسز کر رہے ہیں، حالوں میں کر رہے ہیں. آج کے دن کی بات، وزیر اعظم صاحب لاہور میں مخاطب تھے پریس سے، پریس والے بھی بغیر ماسک کے بیٹھے تھے، اور وزیر اعظم صاحب نے فرمایا کہ اس کے خلاف سب سے بڑا جو مدافعتی عمل ہے یا اس کے کورونا کا لڑائی کا سب سے بڑا ہتھیار ہے وہ ماسک ہے، اور خود وزیر اعظم صاحب بغیر ماسک کے بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہیں. لیکن قائد صاحب ہونا تو یہی چاہیے نا. اب دیکھیے ایک تنقید ہو رہی ہے کہ آپ چاہیے، پہلے مجھے میری بات مکمل ہونے دیں. جی چاہیے کیا میں نے کرنا ہے، عاصمہ شیرازی نے کرنا ہے. دیکھیے کہنے کو آپ میڈیا والے بھی کہتے ہیں، دنیا میں بھی ایسا ہی ہے کہ اپوزیشن اور حکومت گاڑی کے 2 پہیے ہیں، لیکن یہ ایسی گاڑی کے 2 پہیے ہیں جس میں طاقت والا پہیا جس کے ساتھ انجن جڑا ہے، جو فیصلے کرتا ہے، جو ڈرائیو کرتا ہے، وہ حکومت کا پہیا ہے. اپوزیشن کا پہیا صرف بیلنس فراہم کرتا ہے. صحیح ہو گیا. اب آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ پاکستان کی تاریخ میں 2.5 سال سے کوئی ایک جسچر، کوئی ایک جس میں وزیر اعظم یا ان کے وزراء نے کوئی بہتر زبان استعمال کی ہو. تلخی بہت بڑھ گئی حکومت کی طرف سے پڑی. آج بھی وزیر اعظم دھمکیوں پہ ہیں، آج بھی قصور اپوزیشن کا ہے. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ NRO ان کا موقف ہے سر، ان کا نیریٹو ہے کہ وہ NRO نہیں دیں گے، وہ کیسز میں معاف کریں گے. میں نے ایک شخص کو گالی دی، ٹھیک، اور وہ میں تسلسل سے دیے جا رہا ہوں، اور اس کا میں جب اس کی جواز نہیں دے رہا، اور اس گالی کو آپ کہتے ہیں کیونکہ قمر زبان نے گالی دی. اچھا، اب یہ حافظ صاحب یہ بات جو قاہرہ صاحب کہہ رہے ہیں، قاہرہ صاحب بالکل آپ 40 آپ کے چینل ہیں، 40 چینل اس کو گالی دے دیتے ہیں، تو وہ کتنی میں. اچھا، یہ حافظ صاحب جو قاہرہ صاحب بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے روکنے کی کیا ہے. سر کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو جلسوں کی بات ہو رہی ہے پرائم منسٹر کی، دیکھیں ایک بات پہ تو وزن ہے نا، وہ کہتے ہیں جی کورونا کی وبا تو پھیل رہی ہے اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ کافی خطرناک ہے. آسما 1 منٹ رکنا ذرا. جی آسما 1 منٹ رکنا. جی پرسوں ابھی گجرانوالہ میں فردوس عاشق عوان صاحبہ نے ان کا ریسپشن ہوا. کسی ایک شخص نے کہا گورنمنٹ کی طرف سے کہ غلط ہوا؟ کسی نے کنڈیم کیا؟ کسی نے کہا کہ یہ قانون کی خلاف ورزی ہے؟ ٹھیک ہے، میں حکومت سے پوچھ لوں گی، لیکن حافظ صاحب اب یہ کیسے اس کو کرنا کیا ہے؟ کیونکہ دیکھیے اگر اسی طرح سے کورونا پھیلتا رہا، جلسے تو آپ کے بڑے ہیں سائز میں نا، تو پھر تو ظاہر صورتحال تو خراب ہوگی. حکومت کا تو کام یہی ہے کہ وہ روکے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے یہ بتائیے کہ کورونا سے موت کا خوف ہے نا عوام کو، اور حکومت کے ساتھ عوام کی درد کا فکر ہے. کیوں؟ مہنگائی سے تو کوئی فکر نہیں ہے حکومت کو، اور اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافے سے تو ان کو کوئی فکر نہیں ہے. کیا حکومت نے خود نہیں کہا ہے، اسی عمران خان نے، کہ نیا پاکستان تو کوئی بٹن دبانے سے نہیں بنے گا؟ آپ نے تو کہا کہ 100 دن میں بناؤں گا، آپ نے تو کہا کہ 6 مہینے میں بناؤں گا، آپ نے تو کہا کہ 2020 ترقی کا سال ہوگا. کہاں ہے ترقی کا سال؟ اس لیے یہ حکومت اپنے ناکامیوں کو پہلے چھپانے کی کوشش کرتے رہے، کرپشن کے نعرے سے، پھر NRO کے نعرے سے، پھر غدار کے نعرے سے، اب کورونا کے نعرے سے. دوسری بات یہ ہے کہ اس حکومت کی رٹ ہی نہیں ہے. کیوں؟ حکومت ہے نہیں. آپ دیکھیے وزراء کس چیز میں مصروف ہے. سارا دن ریلوے کی وزیر کا کام کیا ہے؟ ریلوے کو اسٹیبلش کرنا نا، لیکن ان کا کام یہ کہ PDM کو تنقید کا نشانہ بنانا. فواد چودھری سائنس ٹیکنالوجی کا وزیر ہے، بھائی وہاں کوئی کرتوت دکھایا، تم کوئی کارکردگی دکھایا؟ کچھ بھی نہیں ہے. آپ نے کیا کرنا؟ گالی دینا ہے اپوزیشن کو. فلان اسسٹنٹ مشیر کا کام کیا ہے؟ بھائی ہر ایک اپنا کام کرے. دن میں 5 6 پریس کانفرنسز ہو رہی ہے، کیا کرنا ہے؟ گالی سے شروع ہوتی ہے، تنقید سے شروع ہوتی ہے، گالی اور تنقید پہ ختم ہو جاتی ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اصل مسئلہ کورونا نہیں ہے، کورونا ایشو نہیں ہے، کورونا PDM ہے.
اصل ایشو پیڈیم ہے. اور کورونا اتنا خطرناک نہیں ہے، نہ عوام اس کو اتنا خطرناک سمجھتے ہیں جتنا اس حکومت کو خطرناک اور خوفناک سمجھتے ہیں. میں بات کر رہا ہوں، میں دلیل دیتا ہوں، ایک سمپل دلیل عام آدمی سمجھتا ہے، میں ٹیکنیکل باتوں میں نہیں جاؤں گا. دیکھیں آپ عوام کو میڈیا کے ذریعے پرنٹ اور الیکٹرانک آپ کہتے ہیں کہ کورونا موت کا دوسرا نام ہے، لیکن پھر بھی پی ڈی ایم کی جلسوں میں لاکھوں لوگ شریک ہوتے ہیں. یہ کیوں؟ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں موت قابل قبول ہے مگر آپ کی حکومت قابل قبول نہیں ہے. اچھا مگر پھر آپ یہ کہہ رہے پھر بھی اب اپوزیشن کی جلسوں سے ہو کیا رہا ہے؟ میں ابھی آ رہا ہوں. یہ سنجیدہ نہیں ہے یہ حکومت. دیکھیں گجرانوالہ کا جلسہ جب ہوا کورونا کی بات ہوئی یا نہیں ہوئی؟ جی. اس کی دلیل یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ وغیرہ کے خلاف ایف آئی آر ہوا. کیوں؟ ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا. جب کورونا گجرانوالہ کے جلسے میں بھی تھا، پی ڈی ایم کے جلسے میں اس سے پھیل رہی تھی کورونا، تو پھر آپ نے فیض آباد میں کیوں جلسہ کیا عمران خان نے؟ اچھا آپ نے سوات میں کیوں جلسہ کیا؟ آپ نے کنونشن سینٹر میں 3 کنونشن کیوں کیے؟ لیکن اب تو بہت صورتحال خراب ہو گئی ہے نا، ابھی تو کورونا بہت زیادہ ہے نا. دیکھیے عاصمہ بی بی میری بات سنیے، گلگت بلتستان میں کتنے بڑے بڑے اجتماعات اس حکومت نے کیے. کیا عمران خان وہاں نہیں گئے؟ جہاں ان کو جو بھی لاجک سوٹ کرتا ہے اس کو اپلائی کرتا ہے. صحیح ہے. اچھا تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ پی ڈی ایم کا خطرہ ہے، یہ کورونا کا خطرہ نہیں ہے؟ آج ان کو کورونا سوٹ کرتا ہے، لہٰذا کورونا اپلائی کرنے کی عابد کوشش شیر کر علی رہا ہے. صاحب اب یہ جو دو باتیں قاہرہ صاحب نے کہا کہ جو طاقت والا انجن ہے نا وہ حکومت وہ پہیا ہے، وہ دو طاقت والا انجن تو پھر حکومت کے ساتھ ہے. دوسرا آپ کے جلسوں سے فرق کیا پڑ رہا ہے سر؟ کوئی فرق پڑ رہا ہے حکومت؟ میں نے جو کہا آسما وہ اس طرح نہیں ہے. میں نے جو کہا وہ یہ ہے کہ آپ دونوں کو برابر رکھ کے نہ تنقید کیا کریں. میں اس کو امینڈ کر کے پوچھ رہی ہوں سر، امینڈ کر کے پوچھ رہی ہوں. میں نے جو کہا اس کو اس طرح رکھے نا، آپ کے آرگومنٹ سے میرا معنی بدل گئے تھے. ٹھیک ہے، آپ کا معنی یہ ہے کہ حکومت 2 پہیوں میں سے ایک طاقتور پہیہ ہے، تو وہ طاقتور پہیے کے ساتھ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جو انجن جڑا ہے وہ آپ کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک. ہاں کہ میں حیران ہوں کہ آج پاکستان میں ایک ہی شخص جو یا تو وہ مجھے مینٹلی ڈسٹرب لگتا ہے یا وہ قوم کو بے وقوف سمجھتا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ آسما کہ کون این آر او کون مانگ رہا ہے اس سے؟ نواز شریف صاحب کی والدہ فوت ہو گئی، یہ اس پہ سیاست کر رہے ہیں. پہلے ان کی اہلیہ وفات پا گئی، انہوں نے اس کے اوپر سیاست کی. ان سے این آر او مانگ کون رہا ہے؟ مجھے تو پہلے آج یہ سمجھنا ہے کہ این آر او ہے کیا. یہ خود وردی کے این آر او کے پیچھے چھپا ہوا ہے، اس کی خود کی کوئی سے نہیں ہے. اب مجھے بتائیں کہ جس کو کہتے ہیں یہ پکڑ لے، اب کدھر ہے وہ عدالتی نظام؟ کوئی پوچھنے والا ہے؟ کیا عمران خان چیئرمین نیب ہے؟ کیا خدا نہ خواستہ یہ سپریم عدالت ہے پاکستان کی؟ کیا یہی سارا کرتا دھرتا ہے کہ اس کو پکڑ لو فلان کو پکڑ لو؟ بھائی این آر او تم نے دیا جہانگیر خان ترین کو، جس نے پاکستان کی غریب عوام کو اربوں روپے کا ٹیکہ لگایا. یہ پھر کہتا ہے جی کہ مہنگائی کا کارٹل بنا ہوا ہے، جو مہنگائی کرتے ہیں مجھے نہیں پتا چلتا. بھائی جہانگیر ترین نے جب تمہیں ایم پی ایم این ایس کی بھیڑ بکریوں کی طرح خرید کے دیے تو اس کے پیسے اس نے پورے کیے پاکستان کی غریب عوام کی جیبوں سے. اس کے بعد آٹے کا بحران کا سب سے بڑا چور ڈاکو خسرو بختیار، وہ تمہاری لیفٹ سائڈ پہ بیٹھا ہوا ہے. آپ اس کو پوچھ نہیں رہے کہ این آر او کس کو بے وقوف بنا رہے ہو. آپ مجھے بتائیں، میری بہن ندیم بابر اس کا ایڈوائزر ہے. ندیم بابر پہ 122 ارب کی کرپشن کا جو بھی ریسنٹلی سکینڈل آیا ہے، وہ جو فرنس آئل پاور اور جو پاور پلانٹ چلائے گئے ہیں، ایل این جی جو سستی ترین بجلی تھی، میری بہن 1 منٹ لوں گا، سستی ترین بجلی تھی، وہ 122 ارب روپے کا جو پاکستان کی ٹیکہ لگا، جو پشاور میٹرو کا جنازہ پاکستان کے ساتھ، یہ اوپن اینڈ نٹ کیسز ہیں، اور اوپن یہ بالکل اس پہ کوئی کسی قسم کا بام نہیں ہے. فارن فنڈنگ کا کیس عابد شیر علی نے تو نہیں روکا. آسما بہن کیا اپوزیشن کی وجہ سے 40 روپے والی چینی 110 روپے کی گئی ہے؟ کہ اپوزیشن کی وجہ سے آج 70 روپے کلو آٹا؟ وہ ٹھیک ہے، لیکن اپوزیشن کے جلسوں سے فرق کیا پڑ رہا ہے؟ میں یہ سوال، یہ اپوزیشن کے جلسوں ہی سے فرق پڑ رہا ہے کہ یہ جو پریشانی کا عالم ہے، پکڑ دڑک. پہلے تو یہ کہتے تھے صاحب اسمبلی کی اس کی سپیچ آپ چلائیں کہ جی میں اپوزیشن کو خود کنٹینر دوں گا. ہاں جی، یہ مارچ کریں. آپ میری بہن وہ اس کی پلیز اس کا کلپ دکھائیں، کیونکہ یہ یو ٹرن ماسٹر ہے. ٹھیک ہے، اس نے کہا تھا کہ جی اب اپوزیشن کو کنٹینر دینے کی بجائے
खुद कंटेनर में छुपा पड़ा है। अच्छा आप पाकिस्तान की आम क्योंकि कोरोना हो गया ना सर, पहले कोरोना नहीं था शायद, उस वक्त वो दे देते। मेरी बहन ये कोरोना खुद है, आसमा बहन, ये सबसे बड़ा कोरोना इमरान खान, जिसके कोरोना ने गरीबों को पाकिस्तान में मार दिया, इससे बड़ा। अच्छा मैं सेंटर साहब से भी बात करूँ। ये बता दें छोटा सा एक जुमला जी। सारा मीडिया कह रहा है कि जलसों से क्या होगा, जलसों, सियासत जलसों के अलावा भी होती है, जलसों के जरिए होती है, ठीक है। और क्या हमने सियासत नहीं करनी है? हाँ। क्या पाकिस्तान के अंदर जलसे जुलूस करके? अच्छा मैं सेंटर साहब से पूछ लूं। सेंटर साहब, आज पार्लिमानी कमेटी का इजलास था, उसमें अपोजिशन ने बायकॉट किया, पीडीएम ने मुकम्मल बायकॉट किया। क्या फायदा ऐसी कमेटियों के इजलास का जिसमें आपकी 11 जमातों की, या उसमें से चले 4 जमातें ही आप कह लें या 5 कह लें, अपोजिशन आपकी मौजूद नहीं है? एक बात। दूसरी बात यह है कि कोरोना क्या सिर्फ अपोजिशन के जलसों से फैल रहा है? सेंटर साहब। शुक्रिया आसमा, मुझे थोड़ा सा टाइम ज्यादा दे देंगे क्योंकि यहाँ 3 पार्टिसिपेंट्स हैं, बिल्कुल, वो हुकूमत पे तनकीद कर रहे हैं, तो मुझे फर्दन जरा जवाब देने का मौका जरूर दीजिए। जरूर। बात यह है कि देखिए, ये एक तो जलसे जुलूस की यहाँ बात हो रही है। अब एक तो जलसे जुलूस इन्होंने देखा है कि आस्ता आस्ता जितना भी पहले उनकी तादाद थी वो खत्म हो चुकी है। आज अगर पेशावर में जलसा हुआ आज से 3 दिन पहले, तो सबको मालूम है कि 11 पार्टियों ने मिलकर यहाँ शहर के वस्त में अगर जलसा किया तो उसमें क्या निकला, कितने लोग थे? आवाम ने इनको मुस्तरद कर दिया है। 10,000 लोग भी वहां पे नहीं आ सके, वहां पे नहीं लाए जा सके। अब बात यह कि इसका बहाना बना के अब आप कभी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन की बात करते हैं, कभी कोई और बात करते हैं, कभी और बात करते हैं। बात यह है कि जी ये जो है वहां पे बैठे हुए हैं, लंदन में बैठे हुए हैं, ये ईद वहां पे करते हैं, ये जो है दवाई वहां लेने गए, उनको जो मिली नहीं, इलाज भी वहां कराते हैं, फिर गरीब आवाम की जो है वहां से बैठ के यहाँ पे अब सियासत करना चाहते हैं पाकिस्तान में। तो ये तो कोई तरीका नहीं है, ना ये हो सकता है। जलसे जुलूस से ना इमरान खान कभी खाइफ हुआ है, ना उसको खफा होने की या खाइफ होने की जरूरत है, ना इससे कोई हासिल वसूल है। इनका सिर्फ हदफ सिर्फ यह है कि जो सेनेट का इलेक्शन आने वाला है उसको किसी तरीके से पोस्टपोन कराया जाए, और क्योंकि इनकी वहां पे एक जगह पे एक मेजॉरिटी मौजूद है जो कि इंशाल्लाह 2021 में खत्म हो जाएगी, और वो भी चूंकि जहां पे जो वोट आएगा हमें हमारे पास नंबर्स मौजूद है, इनकी वो जो है मेजॉरिटी खत्म हो जाएगी। इनका सिर्फ हदफ ये है, 2-2.5 महीने की बात है, ये जलसे करने अगर डिले कर सकते हैं जरूर करें, नहीं कर सकते तो ये एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस करेंगे, एक क्रिमिनल एक्ट करेंगे कि लोगों को बुला के पिसला कर उनको वरगला कर अगर आप यहां लेकर आएंगे जलसे जुलूसों पे, अपने आवाम के लिए आप ये करेंगे, अपने गरीब बच्चों के लिए आप ये करेंगे कि उनको मारने की दवा करेंगे, और अपने लिए दवाई ये करेंगे कि आपके घर में अगर मंगनी होने चली है तो वहां पे एसओपीज, उस तरह के एसओपीज ना कभी किसी ने। लेकिन सेंटर साहब आज तो गिलानी साहब के साहबजादे गिरफ्तार हुए, तीनों जेल भी पहले पहुंचे भी थाने, आज तो गिरफ्तार हुए। बात यह है, वो एक फैमिली फंक्शन है, उसको फैमिली फंक्शन तक रहने दें, जातियात और माँ बहन की नहीं छड़ा करते, ठीक है, वरना सब पे चढ़ जाएंगे। ठीक है, नहीं चढ़ते। नहीं, बात यह है कि मैं तो सिर्फ एक मुआवजा कर रहा था। बिल्कुल उनको एहतियात बरतनी चाहिए, करनी भी चाहिए, हम भी बरतते हैं, लेकिन वो जो है एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस या क्रिमिनल एक्ट नहीं करना चाहिए कि जो है आवाम को किसी तरीके से आप वरगला कर यहाँ ले आए और ये करें। बहरहाल बात ये देखिए, इनके पास जो है कॉन्स्टिट्यूशनल चीजें मौजूद है। मुझे देखे अर्ज तो कर रहे देखे यहाँ 3 साहिबान बैठे हैं, आपको ज्यादा वक्त मिल रहा है, ना इंटरप्ट करूंगा जी। देखिए बिल्कुल, आई एम सॉरी सेनेटर साहब, आई एम सॉरी। नहीं, मेहरबानी, शुक्रिया जी। देखिए इनके पास कॉन्स्टिट्यूशनल जो है चीजें मौजूद है, ठीक है, असेंबली में इनके पास मौजूद है, इन हाउस चेंज करना चाहते हैं करें, जज से भी करना चाहते हैं, हमें कोई इतराज नहीं है, धरना भी करना चाहते हैं, कोई इतराज नहीं है, लेकिन इनके पास बड़ा अच्छा एक चीज टूल मौजूद है, और वो टूल है इनके पास इस्तीफा देने का। वो क्यों नहीं देते? इस्तीफा क्यों नहीं देते सर? ये इम्पोर्टेंट बात है। सेंटर साहब मैं ब्रेक ले लूं सर, मैं ब्रेक ले लूं। ब्रेक के बाद जो सवाल उन्होंने उठाया कि सारे काम करे, जलसों के अलावा बहुत सारे ऑप्शंस अपोजिशन के पास मौजूद है, क्या अपोजिशन वो ऑप्शंस इस्तेमाल कर सकती है अभी जलसों के अलावा, या जलसे करने वाकई बहुत जरूरी है? और दूसरी बात, क्या हुकूमत वाकई जलसों से बिल्कुल खफा नहीं है? ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। कायरा साहब, हुकूमत जाएगी कैसे? जलसों से, अगर लोग कहते हैं कि जलसों से आप परसेप्शन बनाएंगे फिर एक आगे लेके जाएंगे, लेकिन जैसे सेंटर साहब ने कहा ब्रेक से पहले कि आपके पास और ऑप्शंस भी मौजूद हैं, उनको क्यों एक्सरसाइज नहीं किया जाता? आसमा, पहली गुजारिश तो ये है कि हमारे जलसों में लोग आना छोड़ गए और दिन ब दिन तादाद कम होती जा रही है, अब 4,000 तक रह गई। इसी तरह बाकी जलसों में बिल्कुल ही लोग नहीं आएंगे तो फिर खदशा किस बात का है? और ये जो हर वक्त सुबह दोपहर शाम में अपोजिशन और पीडीएम को गालियां दी जा रही हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, वो क्या है कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, बेखुदी बेसबब नहीं गालिब, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, कुछ तो है जिसकी तकलीफ है। तो तीसरी गुजारिश है कि सियासत के अंदर बहुत सारे मराहल होते हैं। आप अपना आखिरी हथियार या आप अपना आखिरी स्टेप पहले स्टेप के तौर पर नहीं लेते। आप जब भी किसी मंजिल की तरफ सफर करते हैं, आप छत की तरफ जाना चाहते हैं, तो आप स्टेप वाइज चलते चले जाते हैं। आप मुझे ये फरमाइए, एक तरफ आप मुझे कह रहे हैं कि जलसे ना करें क्योंकि इससे कोरोना फैलेगा। वैसे तो जलसे सियासी इशू है ना, आप पब्लिक मास मोबिलाइज करते हैं और सारी दुनिया में जहां जमहूरी मुआशरे है, मैं बादशाहियों की बात नहीं कर रहा, मैं जबराना हुकूमतों की बात नहीं कर रहा, लेकिन जहां जबर है उसके खिलाफ भी जलसे जुलूस होते हैं। पर सवाल आसमा ये है कि मैं अगर इस हुकूमत को फर्ज करें, आप ये मुझसे सवाल कर रहे हैं कि इस हुकूमत को गिराने का एक तरीका है कि अपोजिशन इस्तीफे दे दे, पहले तो हम फैसला करेंगे, लेकिन फर्ज करें मैंने इस्तीफे दे दिए कल, ठीक, और हुकूमत गिर गई, अगला इलेक्शन शुरू हो गया, फिर आप क्या करेंगे? फिर आप मुझे क्या दर्श देंगे कि जी अब कोरोना आ गया इसलिए नहीं किया जाए? ठीक है, मतलब जाहिर है कि लेकिन हाफिज साहब, ये जो बात कायरा साहब कह रहे हैं, कोई जनवरी की डेडलाइन सब दे रहे हैं, मौलाना की बात सुने, मरियम बीबी की बात सुने, या फिर बिलावल साहब की, वो जनवरी कैसे? अगर आपके ख्याल में सिर्फ 4, 5, 6 जलसे करने के बाद जनवरी में हुकूमत खुद ब खुद घर चली जाएगी? करना क्या होगा? देखिए आसमा बीबी, बात हुई, कायरा साहब ने भी बात की कि बहुत सी चीजें ऐसी हैं कि आप वो बर वक्त इस्तेमाल करते हैं। मैं तो ताश नहीं खेलता हूँ, न मैं शतरंज खेलता हूँ, न मुझे आता है, लेकिन ताश खेलने वाले समझते हैं कि कौन सा पत्ता हमने ग्राउंड में फेंकना है और कब फेंकना है, ठीक है ना। लिहाजा ये पीडीएम का काम है कि पीडीएम ने इस्तीफों का पत्ता कब मैदान में खेलना है, ये उसका काम है। अब वो जनवरी के एंड में होगा, जनवरी के अवाइल में होगा, फरवरी में होगा, कब होगा, एक बात। दूसरी बात यह है कि हुकूमत तो आज भी नहीं है। आप मुझे बताइए कि हुकूमत की रिट कहाँ है? एक हुकूमत पंजाब में एक आईजी पुलिस नहीं, 5 आईजी पुलिस को ट्रांसफर, उनका तबादला करते हैं सिर्फ एक प्लाट को वार गुजारने के लिए, यानी एक बिलोई की प्लाट। ये हुकूमत यहां तक रह गई। आपने खुद वजीर आजम की बात सुनी कि हमने अब उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करनी है जिन्होंने जमीनों पे कब्जा किया है। क्या सुप्रीम कोर्ट ने नहीं कहा कि बनी गाला का अगर गैर कानूनी जमीन पर बना हुआ है, बनी, उसके बावजूद वो सादिक और अमीन भी डिक्लेयर हुआ। इसलिए मैं कहता हूं कि ये जो बात कर, मुझे ये बताइए कि इसके पास अपोजिशन पर तनकीद करने के अलावा और क्या है? मुहसिन अजीज बैठे हैं, मुझे बताइए और क्या है इनके पास? ये बात करते हैं ना, ये बात करते हैं माजी की हुकूमतों की, ये चोर थे, ये करप्ट थे, ये लुटेरे थे, ये डाकू थे। इनके कैबिनेट में अभी मौजूदा कैबिनेट में 7 तो ऐसे लोग हैं जो ड्यूल नेशनल है। अब इनकी जो सिक्योरिटी मामलात में वज़ीर आज़म का मुआविन है मोईद यूसुफ, इनका ट्रैक रिकॉर्ड माजी में वो आप निकाले, उन्होंने पाकिस्तान के बारे में कौन से खुराफात कहे हैं, आज वो आपके उसमें सिक्योरिटी मामलात में बैठे नहीं। मैं एक बात करूं जी, आप इनकी कैबिनेट में देखिए, आसिफ अली जरदारी साहब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, कमरुज़्ज़मान कायरा साहब उसमें मिनिस्टर थे। इनके कैबिनेट के कितने लोग हैं जो आज इमरान खान के कैबिनेट में बैठे हैं? मुशर्रफ के कैबिनेट के कितने लोग हैं जो आज इमरान खान के कैबिनेट में बैठे हैं? तो अगर वो हुकूमतें चोर थी, अगर वो हुकूमतें चोर थी तो ये लोग कौन है जो आपके साथ? मैं इससे पहले कि आबिद शेर अली साहब के पास जाऊं, सेंटर साहब आप इसका जरूर जवाब दें। एक एनआरओ की बात करता हूं, एक एनआरओ, आप एनआरओ की बात करते हैं, आप
کی حکومت NRO کے نتیجے میں آئی ہے. خسرو بختیار جنوبی پنجاب صوبہ کیا یہ NRO نہیں ہے؟ اچھا ٹھیک ہے. آزاد اراکین آپ نے لیے کیا یہ NRO نہیں ہے؟ اور ابھی MQM 7 میں لیا کیا یہ NRO نہیں ہے؟ مسلم لیگ کاپ کے بارے میں آپ کی رائے کیا تھی؟ کیا یہ NRO نہیں ہے؟ شیخ رشید کے بارے میں یہ NRO نہیں ہے؟ سینٹر صاحب اب یہ جواب آپ دے دیں پلیز, کیونکہ یہ NRO سارے آج چودھری شجاعت صاحب کے جی یہ بھی ادا بھی ہے جی آج چودھری شجاعت صاحب کے گھر گئے ہیں پرائم منسٹر. ظاہرہ اتحادی ہیں, پہلے ان سے بات بھی نہیں کرتے تھے, میٹنگ بھی نہیں ہوتی. جی جی سینٹر صاحب. جی بات یہ دیکھیے, یہ ہم جب حکومت میں آئے تو بہت سارے وائرس موجود تھے, وہ وائرسوں کو ہم نے وہ نکال کے باہر کیا ہے. جب وہ وائرس نکل گیا تو آج آپ اکانومی دیکھیں, ایکسپورٹ سرج کر گئی ہے. جو مینوفیکچرنگ سیکٹر ہے اس میں اگر آپ گارمنٹ دیکھیں, کہ اگر آپ لینن دیکھیں, یا آپ نیٹ ویئر دیکھیں, لیدر سیکٹر دیکھیں, یہ سیمنٹ دیکھیں, باقی تمام سیکٹر جو ہیں چاہے وہ لوکل کنزمپشن کے ہیں یا ایکسپورٹ کے ہیں, وہ سرج کر گئی ہے. جس سے کیا ہوا ہے, جس سے امپلائمنٹ آئی ہے. عابد شیر علی فیصل آباد کو بلانگ کرتے ہیں, ان سے معلوم کریں کہ 1990 کے بعد آج وہ حالت ہو گئی ہے فیصل آباد میں کہ وہاں تمام کی تمام لومز چل رہی ہیں, وہ آرڈر فلفل کر نہیں رہے ہیں. ایسا ہے ویسے عابد شیر علی صاحب سے پوچھ لوں؟ بالکل ایسا ہے عابد شیر علی صاحب. میں آپ کو بتا دیتا ہوں بات کا جواب. جی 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 سینٹر صاحب. میں خود ٹیکسٹائل سیکٹر سے بلانگ کرتا ہوں, میرے اور بھی چھوٹی موٹی انڈسٹری ہے. میں آپ کو بڑے وثوق سے یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ کے تمام جو ہے یہ جو پیرامیٹرز ہیں, چاہے اگر آپ کا ڈالر سرچ کیا تو ڈالر نے اب وہ نیچے کی طرف آ گیا ہے. کیوں آ گیا ہے؟ کیونکہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ جو ڈیفیسٹ تھا, آج وہ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہو گیا ہے. آپ کا اگر سٹاک ایکسچینج نیچے گیا تھا, کانفیڈنس نہیں تھا, اس وقت انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہو رہے تھے, انٹرسٹ ریٹ نیچے آ گیا. $300 جو ہے وہ نکل گئے ہیں ہمارے بینکوں سے, وہ اور پھر ہم نے نہیں نکل گئے ہیں, لیکن وہ ہر اس وجہ سے نکلے تھے. دیکھیے جس طرح آپ اگر وہ تو اکانومی پہ اگر آپ بات کریں تو تھوڑا بہت مجھے معلوم ہے اس پہ بات کر اس کے اوپر میں بات کرنا چاہتی ہوں, اور میں چاہتی ہوں کہ کسی اور وقت آپ کے ساتھ اس پہ بات کی جائے, کیونکہ یہ بہت جی میں آپ کو بات کرتا ہوں. جاگیر ترین کی یہاں بات ہوئی, یہ کون سی حکومت ہے سری لنکا جس نے کہ اپنے جی ان ساری حکومتوں کی بڑی ہے. جی میں نہیں بڑی کارا صاحب ایسی بات نہیں ہے. اچھا سر, میں بریک پہ جانا ہے اور عابد شیر علی صاحب سے بھی پوچھنا ہے. اور نہیں جی ابھی نہیں ہوئی ہے. آپ کو یہ جو ہے انڈیا کی آپ کے جو سارا ریجن ہے اس کے سارے جو ایکسپورٹ آرڈرز ہیں وہ سارے ہمارے پاس آئے ہیں. ہماری اس وجہ سے میں یہ پوچھ لیتی ہوں سر عابد شیر علی صاحب, میں جہانگیر ترین صاحب کا آپ سے جواب لے لیتی ہوں, لیکن عابد شیر علی صاحب پہلی بار وہ کہہ رہے ہیں کہ لوں میں, آپ کو بتاتا ہوں سر سنیں میں جی آئی بی پیز کا ہم نے نکالا, آئی بی پیز کے کانٹریکٹ کس نے دیے تھے, آج اس کا ایگریمنٹ کر کے وہ پاکستان کی بہتری کے لیے اس کو صحیح کیا جا رہا ہے. یہ ایگریمنٹ کس نے کیے تھے آپ کو سب کو معلوم ہے. آپ کا جو آپ جہانگیر ترین صاحب کا نام لیتے ہیں, اپنی حکومت میں اپنے کسی اتحادی کا کس نے آج دن تک جو انکوائری کرائی ہے, کس نے آج دن تک کمیشن قائم کیا ہے, کس نے FIA کو جو اس وقت استعمال کیا؟ ہماری حکومت میں اتنا دل جگ رہا ہے. عابد شیر علی صاحب یہ انکوائری تو ہوئی ہے, لیکن اس کے بعد کچھ نہیں سامنے آیا. سر عابد شیر علی صاحب, میں بریک کے بعد فوراً آپ کے پاس آ جاؤں, بریک کوئک لے لیں, آپ ایسے کر لیں, میں بریک کے فوراً بعد آپ کے پاس آتی ہوں. چھوٹی سی بریک, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عابد شیر علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سینٹر صاحب نے بتایا, آپ نے سنا, انہوں نے کہا کہ پہلی دفعہ لومیں چل رہی ہیں, اور ہمیں خود یورپی یونین کے ڈپلومیٹس یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے پاس اتنا آرڈر ہے, بنانے کے لیے جو ہے وہ چیزیں موجود نہیں ہیں. یہ ایک لوپ ہول ہے ہمارے پاس. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی تبدیلی تو آئی ہے کسی حد تک ایکسپورٹس میں؟ آسما بہن بہت شکریہ, آپ نے بالآخر مجھے ٹائم دیا. یہ سینیٹر صاحب کو کہیں جا کے فیصلہ آباد جا کے پوچھیں, جو ان کے گھروں میں چولہے نہیں چلتے, جو بجلی کے بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. آپ دیکھیں کہ یہ بینیفیشریز بیٹھے ہوئے ہیں ان کی کیبنٹ میں. ندیم بابر صاحب مجھے اس کا جواب نہیں دیا, جس نے پاکستان کی غریب عوام کی جیب میں سے 122 ارب روپے نکالا ہے. ہمارے دور میں دکھی, حویلی, بہادر شاہ, بلو کی 3 پاور پروجیکٹ 3600 میگا واٹ کے آسما بہن لگے LNG بیس پہ, اور پاکستان میں سستے ترین, دنیا کے سستے ترین, اور 24 مہینے کی ریکارڈ مدت پہ یہ پاور پلانٹ قائم کیے.
اور سستی ترین بجلی پیدا کی گئی. اب جناب ندیم بابر صاحب ایک مالک ہیں اپنی پاور کمپنی کے, وہ ان کی کیبنٹ کا ممبر ہے, وہ ان کے پرائم منسٹر کے سلیکٹڈ پرائم منسٹر کے ایڈوائزر ہیں, اور 122 ارب روپے کا اسکینڈل ہے. ٹھیک, یہ اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں. میری بہن اب مجھے بتائیں کہ پشاور میٹرو میں پی ڈی ایم بیٹھی ہوئی ہے کہ اب جو پشاور میں پورے پاکستان میں آسما بہن 30 روپے کی روٹی ملتی ہے تو وہ پی ڈی ایم کی وجہ سے ہے. کیا جو بجلی کے 200% ریٹ بڑھ چکے ہیں وہ پی ڈی ایم کی وجہ سے ہے. آپ پاکستان کے غریب عوام کے پاس وینٹیلیٹر نہیں ہے, دوائی کے لیے پیسے نہیں ہے, ادویات کی قیمت میں 200% اضافہ ہوا, یہ پی ڈی ایم کی وجہ سے ہوا ہے. اچھا, آج پاکستان کے غریب لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں مہنگائی کی وجہ سے, وہ پی ڈی ایم کی وجہ سے کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں میری بہن, ہم یہ کیا انہوں نے جہانگیر, یہ مجھے محسن صاحب نے بڑی باتیں کی ہیں, کیا جہانگیر ترین کو ہتھ کڑی لگی؟ آپ نے قبضہ مافیا کو پکڑنے کی بات کی, آپ نے علیم خان صاحب قبضہ گروپ کے ہیڈ ہے پنجاب میں, انہوں نے پھر آپ نے پہلے نیب نے پکڑا, مہینے کے بعد آپ نے دوبارہ وزیر لگا دیا. آپ نے سارے چوروں کو تو اپنی کیبنٹ میں بٹھایا, اور پھر آپ کے سلیکٹڈ وزیر اعظم کہتے ہیں جی مجھے تو پتا نہیں ہے. اچھا, کس چیز کا پتہ ہے آپ کو؟ اچھا, میں اب چونکہ بالکل آخری کچھ منٹ ہے تو میں بالکل اب میں جواب لوں گی سینٹر صاحب سے, کیونکہ ادارے ان کے ساتھ, عدالتیں ان کے ساتھ, سارے پاکستان کے ادارے ان کے ساتھ ہیں, ایف آئی ان کے ساتھ ہے. 1 روپے کی کرپشن کا کیس, 1 روپے کی کرپشن کا کیس, دینے کی کرپشن کا کیس ان کے پاس ہے نہیں ہے. 2.5 سال کے بعد بجائے کہ اپنے پروجیکٹس بناتے, ٹھیک ہے عابد شاہ صاحب, اب اپوزیشن کیا ایسا کرے گی کہ چمتکار کے جنوری میں حکومت چلی جائے گی؟ چمتکار کیا ہے, یہ ہمارا رائٹ بنتا ہے, یہ ہمارا جمہوری حق ہے کہ ہم پروٹیسٹ کریں. اس کرپٹ مافیا ووٹ چوروں کے خلاف ہم اپنا پروٹیسٹ لانچ کریں, اور ہم تو بات ہی کر رہے ہیں. اچھا, کہ یہ چلے وہ تو آپ کریں گے, ابھی آپ کا پاور شو ہوگا ملتان کے اندر پاور شو ہوگا. یہ ملتان میں جلسہ ان کے بڑے بھی ہونے دیں گے, یہ کیسے نہیں ہونے دیں گے جلسہ وہاں؟ چلیں, جلسہ پورے پاکستان میں ہوگا, لاہور میں ہوگا, اور انشاءاللہ تعالی یہ کہہ رہے ہیں ان کو بہت شوق ہے ہمارے ریزائن کا, انشاءاللہ وقت آئے گا. یہ میں نے بھی محسن صاحب سے جواب لینے میں جی بات سننے والا ریاست پاکستان بھی دیں گے. یہ حکومت جیسے آئی ہے اسی طرح جائے گی. یہ حکومت کیسی آئی؟ یہ حکومت تو عوامی مینڈیٹ کے نتیجے میں نہیں آئی ہے, اور یہ مینڈیٹ جو ان کے پاس ہے ووٹ کی صورت میں, یہ کیسی ہے؟ جس طرح ان کو یہ مینڈیٹ ملا ہے, جس طرح ان کو یہ حکومت ملی ہے, ایک سیٹی بجے گی یہ دڑن تختہ ہو جائے گا. اس لیے میں کہتا ہوں آج جو صاحب مسند ہے کل نہیں ہوں گے. یہ کرایہ دار ہے, ذاتی مکان توڑی ہے, یہ کرایہ دار ہے سارے, وہ پھر یہ رینٹ پہ بیٹھے ہیں. تو پھر آپ کو بات چیت تو کرنی پڑے گی. کس سے بات کریں گے؟ تو پھر کیسے جائے گی؟ حکومت سے بات کریں گے. اچھا, حکومت سے بات نہیں کریں گے, حکومت سے نہیں, اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے. جو جس نے ان کو لایا ہے ان کو ہم کہیں گے کہ بھائی کیا سٹی بجاؤ, اب سٹی بجنے کا وقت ہے. اچھا محسن صاحب, پھر میں وائنڈ اپ کائرہ صاحب کے پاس جاؤں گی. اس میں سمپل یہ ہے کہ خالی یہ بات کر رہا ہوں, اتحادی جائیں گے کیسے پیچھے, یہی تو سوال ہے سارا. جی میں تو خالی جائیں گے انشاءاللہ, بات کروں گا اپنے. یہ لندن سے اطلاع آئی ہے محسن صاحب کے جائیں گے اتحادی, لندن سے کہہ رہے ہیں جائیں گے, میاں صاحب کے رابطے ہو رہے ہیں چودھری شجاعت صاحب. آسما بہن کل میاں نواز شریف صاحب نے فون کیا, جواب سنیے, ٹائم ختم ہو جائے گا محسن صاحب کا. جی محسن صاحب, عابد صاحب آپ واپس آئیں, واپس آ کے یہاں سیاست کریں, آپ پارٹی کی خیر بنائیں. اس میں دوڑ اس میں دراڑ پڑ گئی ہے, اس میں دراڑ پڑ گئی ہے, اس میں جو ہے آپ کو نہیں دراڑ پڑ چکی ہے. آپ آگے دیکھیں, آپ اپنی چوری کو, ڈاکوں کو نہیں چھپا سکتے. یار میری بات سنیں عابد صاحب, اچھا